الشاكرين والحمد لله رب العالمين. احباب زي وقار حمد و صلات و بعد اللہ بے نیاز دی بارگاہ اس دعا ہے کہ اللہ تعالی مرحوم دی بخشش فرما دے. اللہ تعالی دے برزخ دے منزلا آسان فرما دے اور نبی رحمت دی رحمت دا ساتھ عطا فرما دے. آمین بجاہ نبی الکریم الامین. اما بعد، حضرت ذی وقار انسان مشکل دے وقت اپنی مشکل دے حل دا طریقہ رستہ وسیلہ سبب بولن دی کوشش کرے دے کہ میری ہی مشکل دا حل کتھا دی سی. اپنی مشکل دے حل واسطے جڑا رستہ اور وسیلہ اور سبب کو چنگا لگ دے توجہ فرماؤ، انسان پھر وہ رستہ اختیار کرے دے کہ میں اگر ہی مشکل دے حل کیتے فلاں جا دے چلے ونیا تو میری مشکل قربان جاوا میں اللہ کی ذات تے کہ جائے جو مشکلات بھی آپ پیدا کرے دے وار انہوں دے حل دا طریقہ دے راہ ہی آپ اگر کوئی مشکل حل کرنے والا میرے پر توجہ فرماؤ، کوئی مشکل حل کرنے والا نہیں بن جاتا مشکل والے کو میاں تو میرے کو آمن میں تیری مشکل حل کر دیتا کہ خود بولنا پڑے. لیکن سارا اللہ ایسا مہربان ہے کہ وہ انسان تے مشکلات بھی ہوں طرف آئی ہیں، ازمائش بھی مجھے طرف آئی ہیں، جب میرے کو رکھے کو مدد کی ضرورت پائے بجے یہ لفظ آخرا مناسب تک ہے نہیں، جب مدد کو ضرورت پائے بجے میرے کو مدد دی پائے کی وجہ بجے مجھے درد تو جواب لیا درد ہے ہی کوئی نہ. آخر مشکل دے حال دا گھر، آخر مشکل دا حل، آخر حاجت روائی دا مرکز اور آخر ہر دکھی دا دکھ سنن دا در اللہ دا در ہے. یہ آتے قرآن پڑھنے دے اما یجیب المدطر اذا دعا میرا مشکل دے جے پتھے لو گیا جا فریادا سن گئے کون او صرف اللہ ہے یا اللہ نے جنہ کو مشکل کشائی دی طاقت عطا کیتی ہے جنہ کو رب نے مختار بنائے جنہ کو رب نے جانا دیتی ہے
کنری بن آمد دی بجائے اگر اتھے دیکھو روا بنے تا تم ہی مشکل کشائی کر چھوڑی سبحان اللہ اپنے محبوب کو کیا فرمائیں گے جے کر کوئی شخص جائے اپنی جان سے ظلم کی نہ ہوئے یعنی گناہ فرمائے اللہ نے اپنے محبوب محبوبا جے کر تیرے در تے کوئی یوں کیا شخص آ بنے جے اپنی جان کو ڈالی بتاؤ کیتا کرتا خراب کی بتاؤ لو سدھرنا چاہے کہ آ بجے تیرے در تے آ بجے تیرے در مور کیا کر کو آخ میں تو گھبرا نہ پریشان نہ تھی فستا مرو گا محبوب تو آگ کیونکہ وہ گری شہر کو جان دے ہو گے تو ہی نہ کرے دے وہ انجان میرے در کرو وہ یہ در کریں اور تو نہ کو آگ فستا مرو گا اللہ کو رو بخشش مانگو اللہ کو رو بخشش مانگو اللہ فرمائے او مگ تن بخشش مائی گورو دیوار میں کو تا پتا ہے جو ایک ایک ہے میں کو تا پتا ہے اگر میں کو جان دے ہوں گے تو یہ کیوں کرے گے اور محبوبہ او میرے کو بخشش مگ تن دیوار میں کیا تھا کہ وستب فر اللہ حکم رسول اور تو ہی مادی سفارش تھا سبحان اللہ عقل حیران ہے انہوں نے یہ علم لوگ بھی کہ جیرے سفارش کے قائل کوئی جیرے وسیلے دے قائل کوئی اور جو ایک شیر کی طرح دینا یہ سبق تو خود رب لے لا پہ کہ وہ میرے کو ممکن میری مرضی ہے قبول کرا یا نہ کرا انہوں کو ڈھنگ میں کرو مگر نہ آوے یا نہ آوے محبوبا بخشش دی وسطب تر رسول تے تو بھی انہاں واسطے بخشش دی سفارش کر کیا دی فرمایا کہ لا وجد اللہ تواب الرحیم پکی گل کوئی شک کوئی نہیں امکان کوئی نہیں شاید کہ وہ بندہ خالی والے جی تیری سفارش کی سی پر میں یقین دینا کہ میں اُدھے ضرور توبہ تے بخشش میں منظور فرما انسان
یعنی ہوئی تلالے کے تواب تے رحیم بابا جی بائیں جی سٹے تے تلالے تواب تے رحیم تواب آدم توبہ قبول کرنے والے میں نے توجہ کرتا تواب آدم توبہ قبول کرنے والے کو رحیم آدم نازی مہربانی کرنے والے کو اللہ نے اپنے نور نا دس کے یہ لازم کرا دیتے کہ میں تواب ہی ہوں دے واسطے ہاں رحیم ہی ہوں دے واسطے ہاں جن کی سفارش رسول کرے سی سنو ابہام مک گیا اعتراض مک گیا کہ سب رسول کی ضرورت ہے اعلان میرے کہ رسول وسیلہ بنے تو اللہ بخشے تھی اللہ نے لازم قرار دے کے واضح فرما دیتے لازم ہے کہ تھوڑی دعا وچ رسول کی سفارش آوے میرے خیال توجہ اور سارا قرآن پڑھ کے دیکھو اللہ کئی قوم کو عمر سے برباد نہیں کیتا جے تو نبی نے اے نہیں آخیا جو میری بس ہے میرے بس کو نکل گئے میرے سر کو پانی تار پی اور میرے کو نشملی دے میرا رب اور تو جان دے تیری مخلوق جانے سارا قرآن بھریا پہ کئی بچہ برباد تھے کئی شہر آسمان تک چل کے پٹھے الٹا دیتے گئے اور کئی آخر بادر بڑھا دیتا گئے کئی کو خوش کیتا گئے کہ جتنی برباد تھے عذابات آئے یہ ہوں رہے ہیں جہاں نبی آئے خدا دے کو معذرت کی دیے یہ ساری تبلیغ کا اثر یہ نہیں قبول کرے سارے نہیں پڑھ دے اور ربا سے پیدا ہوتا ہے کہ پھر جا رہی تم پیچھے اللہ تعالیٰ عذاب بھی دے جے دے نبی آتا ہے جے تو نبی نہیں آتا تو اللہ جے جے کوئی گناہ گار ہے اللہ فرما دے میں عذاب دی بھی دے اللہ واسطہ کہا کہ جی مہربانی کرو ذرا دعا دے سامنے بس کرو صبر کرو اس وقت تک کوئی قوم برباد نہیں تھی جے دے نبی نے اپنا منہ نہیں پیا جے تو نے نبی دا رخ گناہ گارا توڑے اللہ تعالیٰ اس وقت تک کسی برباد کئی گناہ گار کو برباد نہیں کرے گا کئی بستی کو برباد نہیں کرے گا بربادی ہوں لیا دیے جے گناہ گار نبی دا پرلے درجے دا گستاخ بنوجے نبی دا فرمان اور آزاد آزاد زبان چلے در خدا خواہت شہر سادی سی پرمیتر در خدا خواہت کے پردار کس درد میں لشن در تانائے پاکا کنت شہر سادی رحمت اللہ علیہ فرمیدن کہ اس وقت تک انسان برباد نہیں تھی نا جے تو نے او بزرگے دا بے ادب نہیں بندا جنا اونگی زبان آزاد تھی وجے بزرگا دے اتے تانو تشریح کرے تانے مارے بزرگا دے اے مجھو ہی کرے بزرگا دے شکرے کرے اگر نبوان نبی بزرگا دے خلاف تھی وجہ اس وقت تک اللہ کئی قوم کو برباد نہیں کرے دا برباد مونے تھی نے جلے بزرگے دا عدب ختم تھی وجہ تو اگر کی تو چلیے اللہ پرنے دے مشکل آوجے انسانو اگر کوئی اوکھا وقت آوجے کہ مدد کی ضرورت ہوئے میں اپنی مدد عطا کرنا دفتری کا خود دسے جب میں کو مدد منگو توجہ رہی تھی ماشاءاللہ اچھا سارے مسلمان دے گئے سارے نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں